अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रोहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज हमारा टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है और बहुत ही यूनिक है और इसका बराह रास्त तल्लुक़ आपकी खुशकिस्मती के हवाले से है। और दो ऐसे योग डिस्कस करेंगे जो कि आपको किसी जायचे की ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं कि आप अपना जायचा बनाएँ, बर्थ चार्ट बनाएँ चीज़ें। सिर्फ़ आपने डेट ऑफ बर्थ को अपना देखना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको देखेंगे तो उससे ही आपको पता चल जाएगा कि आपकी किस्मत किस लेवल पे है, हाई लेवल पे है, लो लेवल पे है। क्या आपकी किस्मत में ऐसे योग हैं या नहीं हैं? इसमें दो योग हम डिस्कस करेंगे, एक गोल्डन योग और एक सिल्वर योग। इसमें किसी किस्म का आपने चार्ट नहीं बनाना, किसी किस्म का आपने कोई बर्थ चार्ट, कोई एनालिसिस कुछ नहीं करना। किसी की भी डेट ऑफ बर्थ आप देखें और उसमें आपको वक्त पैदाइश की ज़रूरत है, मकाम पैदाइश की ज़रूरत है। इसमें मैं आपको लोशो ग्रेड के दो फार्मूले दूंगा, गोल्डन योग और सिल्वर योग, या ये समझ लें कि गोल्डन प्लान और सिल्वर प्लान, आसान अल्फाज में समझ लें कि ऐसा कॉम्बिनेशन जो आपकी डेट ऑफ बर्थ में अगर ये 3 नंबर आ जाएं तो आपके लिए आप पे रुपया पैसा आप पे आशा होगा, आपकी तरक्की कामयाबी मस्ट होगी। आप ज़िंदगी में किसी शोबे से हैं, चाहे किसी गांव में ऐसे जगह पे बैठे हैं जहाँ पे कोई शनाख्त नहीं, कोई आपको जानता नहीं है, लेकिन जब वो वक्त पे योग आएगा तो आप उठ के दुनिया में अपना नाम भी पैदा कर सकेंगे, अपनी ज़मीन प्रॉपर्टी गाड़ी भी हासिल कर सकेंगे और अरूज तरक्की भी हासिल कर सकेंगे। और लोग, दुनिया हैरान परेशान हो जाएगी, कल तक तो इस शख्स को जानता भी नहीं था, ना इसकी इतनी तालीम थी, ना इतना बैकग्राउंड है इसका, लेकिन ये आप पहुँचा किस तरह। तो वो ये लोग भूल जाते हैं कि ऊपर भी कोई ज़ात बैठी है, वो पाक ज़ात बैठी है, वो हर एक को देखती है और हर शख्स का नसीब उसके हाथ में है। आपने देखा होगा कि बहुत से करोड़पति अंगूठा छाप, या बल्कि आप तो करोड़पति क्या कहना, आप तो खरबपतियों की बात करें, खरबपति अंगूठा छाप लोगों के नीचे बड़े बड़े MBS और CA लोग काम कर रहे होते हैं, बड़े हाई टैलेंटेड और पढ़े लिखे लोग, और जो ऊपर बैठा शख्स होता है वो अंगूठा छाप होता है। क्या वो अपनी किस्मत लेके आया होता है, ऐसे नसीब लेके आता है कि उसको उस नसीब में जो ना तालीम की वैल्यू है, ना किसी बैकग्राउंड की वैल्यू है, वो उसका अपना नसीब है और उसको कुदरत ने देना ही है। उसके पीछे और भी वजूहात होंगी, लेकिन वो जब किस्मत की हम बात करेंगे तो उसमें ऐसे ऐसे दो योग, ऐसे 3 नंबर बताऊंगा। दोनों योगों में ऐसे ऐसे 3 नंबर हैं। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में वो ऐसे 3 नंबर आ जाते हैं तो आप समझ लें कि आपका जो है गोल्डन योग है या सिल्वर योग है। देखें, ये जो फार्मूला बता रहा हूँ, ये लोशो ग्रिड का फार्मूला है और लोशो ग्रिड एक न्यूमरोलॉजी की शाख है। उसमें उसके ज़रिए हम एनालिसिस करते हैं कि आपके बर्थ चार्ट में आपके किसी के पास डेट ऑफ बर्थ नहीं मौजूद है, वो डेट ऑफ बर्थ कह रहा हूँ कि मुकम्मल डाटा मौजूद नहीं कि डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ नहीं मालूम है, सिर्फ आपको अपने डेट ऑफ बर्थ मालूम है, तो अपना लोशो ग्रिड बना सकते हैं। तो मैं अपनी ज़ाती प्रैक्टिस में न्यूमरोलॉजी को भी इस्तेमाल करता हूँ, एस्ट्रोलॉजी को भी इस्तेमाल करता हूँ, मुख्तलिफ टूल्स को इस्तेमाल करता हूँ। उसमें पॉमिस्ट्री है, एस्ट्रोलॉजी है, अमलियात, वज़ाइफ, और फिर जो नजूम की मुख्तलिफ किस्में, KP एस्ट्रोलॉजी, फिर उसके अलावा नाड़ी एस्ट्रोलॉजी, इन सारों को यूज़ करता हूँ। सारों पर रिसर्च करके फिर उसका कैलकुलेट करके उसका फिर एक कंक्लूजन करके नज़र निकालता हूँ कि ये चीज़ जब चारों जगह से, पांचों जगहों से मुझे एक ही जवाब आ रहा होता है तो फिर मैं आप उसको कंफर्म कर दूँ कि ये शख्स पे ये चीज़ लागू हो रही है और इसकी डेस्टिनी और इसकी ज़िंदगी इस तरह ही गुजरेगी, इसकी गुजरने के 99% चांस है, क्योंकि गैब का इल्म खुदा की ज़ात के पास है। तो उस तरीके से हम एनालिसिस करके उसका एनालिसिस कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब देखें, अगर आपकी गोल्डन योग के लिए या गोल्डन सक्सेस हासिल करने के लिए अगर आपके जायचे में 4, 5, 6 यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ में, मतलब किसी शख्स की डेट आती है 4, 4 तारीख है, 5वां महीना है, ठीक है, और 1966 है, ठीक है, मैं मिसाल दे रहा हूँ, तो 6 आ गया, 2 दफ़ा 6 आ गया। तो अगर उसकी डेट ऑफ बर्थ में 4, 5 और 6 आ जाता है, ठीक है, तो इसका मतलब ही उसका गोल्डन योग बन गया। गोल्डन योग वालों के लिए ज़िंदगी में शोहरत, तरक्की, कामयाबी, अरूज, चाहे वो शोबिस में हो, चाहे किसी भी शोबे में हो, नुमाया रहेंगे, प्रोमिनेंट रहेंगे और ज़िंदगी में उनको फेम भी हासिल होगा, फिर ट्रैवलिंग भी करेंगे, घूमेंगे भी, रिलेशनशिप बहुत अच्छे होंगे, सोशल नेटवर्किंग बहुत अच्छी होगी और मालो दौलत और ज़िंदगी को बैलेंस तरीके से, हेल्थ को, सब चीज़ों को एंजॉय कर सकते। बाकी चीज़ें भी मैटर करती हैं, लेकिन इस वक्त हम पिन पॉइंट्स जो है 2 योगों को डिस्कस करें, न्यूमरोलॉजी के, गोल्डन योग और सिल्वर योग को।
دوسرا یہ یوگ ہے، اگر آپ کے ڈیٹ آف برتھ میں 258 کا کمبینیشن آ رہا ہے، 258، مثال کا کوئی بچہ پیدا ہو جائے 2 تاریخ کو 5ویں مہینے اور 1980 میں، ٹھیک ہے، تو تینوں ڈیجٹ اس کا مکمل ہو گئے، تو وہ سلور یوگ میں شامل ہو جائے گا، سلور سکسیس میں شامل ہو جائے گا۔ اور یہ یوگ جو دوسرا یوگ ہے، ایسے شخص کو سب سے زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے زمین پراپرٹی کے لحاظ سے۔ آپ دیکھیں کہ ایسے لوگ جو کہ زندگی میں پہلے کرائے کے گھروں میں رہتے تھے، فائنینشلی اسٹرانگ نہیں تھے، لیکن جب یہ یوگ کا ٹائم آتا ہے، قسمت کا ٹائم، ایکٹیویشن کا ٹائم آتا ہے، نمبرز کے ایکٹیویشن کا ٹائم آتا ہے، تو آٹومیٹکلی ان کی پراپرٹی بننے شروع ہو جاتی ہے، ان کے گھر بننے شروع ہو جاتے ہیں، یا فلیٹ، زمین وغیرہ کوئی بھی ایسی چیز اصلی، یا کنسٹرکشن کے شعبے میں چلے جاتے ہیں، یا کوئی بھی ایسا شعبہ اختیار کر لیتے ہیں جس میں کنسٹرکشن کا مٹیریل استعمال ہوتا ہو، کوئی بھی چیز استعمال ہوتی ہو، چاہے وہ کنسٹرکشن کے مٹیریل سے تعلق ہو، چاہے زمین پراپرٹی سے تعلق ہو، شعبہ کوئی بھی سارا تعلق جو کنسٹرکشن سے ہو، تو اس کے لیے یہ جو ہے میکسم بینیفٹ ہے۔ اور ان لوگوں کو میں ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اپنے جو جب کیریئر کا انالیسس کروائیں، اپنے بچے کا انالیسس کروائیں، اگر اس میں ایسے یوگ بن رہے ہیں تو ان کو اسپیشلی طور پر انڈسٹری کیا اور زمین پراپرٹی ان چیزوں کی طرح فوکس کروائیں، اور اس میں ان کی گروتھ ایکسپینشن میکسم ہو سکے گی۔ تو لوشو گرڈ آسان علم ہے، آسان طریقہ کار، اس میں خاص نمبرز اور کیلکولیشن اور مسنگ نمبرز کا انالیسس کیا جاتا ہے۔ اس کا میں باقاعدہ کورس بھی پڑھاتا ہوں، اس کی ورکشاپ بھی ہوتی ہے، اس ورکشاپ کو اٹینڈ کرنے کے لیے آپ یہ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آن لائن بھی کورسز کراتا ہوں، فزیکل بھی ورکشاپس ہوتی ہیں ہماری، اس میں ہم سارا انالیسس کرتے ہیں ساری، اور پرسنل ڈیٹا کو، زائچے کو انالیسس کر کے لوشو گرڈ کا انالیسس کیا جاتا ہے۔ اس کو پھر ڈیپ انالیسس کے لیے ہم جو ہے ویدک اسٹرالوجی کا بھی انالیسس کرتے ہیں، اس میں سارا دیکھتے ہیں۔ تو ایسے یوگ جو آپ کے راج یوگ بنتے ہیں، وہ زندگی میں ڈیولپمنٹ آگے ترقی لے کے آتے ہیں سلسلہ۔ تو اگر آپ کے ذائچے میں ایسے کمبینیشن بن رہے ہیں، ایسے یوگ بن رہے ہیں، تو آپ اپنا مشورہ ضرور کریں، اور یہ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں مسنگ نمبر کون سے ہیں۔ مسنگ نمبر وہ نمبر ہوتے ہیں کہ کسی بھی ڈیٹ آف برتھ میں مکمل آپ کے پاس ساری چیزیں موجود نہیں ہوتی، کوئی نہ کوئی نمبر کم ہوتا ہے، چاہے وہ نمبر 5 کم ہے، چاہے 6 نمبر کم ہے، کوئی بھی نمبر کم ہے، تو اس کی کیا ریمیڈیز کرنی ہے، ان ریمیڈیز کو کر کے اپنی زندگی میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ اس گرے ایریا کو کس طرح ریکور کرنا ہے، گرے ایریا کو کس طرح بہتر کرنا ہے، اور اس کے لیے ہم اس کو کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں، گائیڈ بھی کرتے ہیں، آنے والے حالات کے بارے میں اس کو ریمیڈیز بھی بتاتے ہیں، پیرامیٹر بھی سمجھاتے ہیں کہ کس طرح اپنی لائف کو لے کے چلنا ہے، اور اس گرے ایریا کو کس طرح بیلنس کرنا ہے۔ تو وہ ساری چیزیں آپ ان چیزوں کو کر کے اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں۔ لوشو گریڈ ایسا علم ہے کہ کوئی بھی شخص آپ کی صرف ڈیٹ آف برتھ دیکھ کے آپ کو پوری زندگی کا انالیسس چند منٹوں میں کر سکتا ہے، جبکہ دوسرے علوم کے لیے، جیسے میں ویدک اسٹرالوجی کرتا ہوں، اس میں بہت ان ڈیپتھ ڈیٹیل دیکھنی پڑتی ہے، D1 چارٹ، D9 چارٹ، ورگا چارٹ، دشانتر چارٹ، اور بہت ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھا جاتا ہے، کیونکہ وہ ان ڈیپتھ ڈیٹیل ہے، وہ اس کی وجوہات بھی بتاتی ہے کہ ایسا ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے، کہ بینڈنگ کرما کے بارے میں بتاتی، بہت ڈیٹیل ہے اس کے اندر۔ لیکن جو لوشو گرڈ ہے، جو فوری طور پر ہم سیکھ کے اب زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں، اور میں تو ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جو لوگ اپنی زندگی میں، چاہے ڈاکٹر، انجینئرز ہیں، کوئی بھی ایسے شعبے سے ہیں، جو اپنی زندگی میں بہتری لانا چاہتے ہیں اور اپنی زندگی میں سکسیس حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ اس علم کو ضرور سیکھیں۔ یہ علم جو ہے ایک 2-3 گھنٹے کی بنیادی گائیڈ لائنز آپ لے کے اپنے مسنگ نمبرز کو، انرجیز کو سمجھ سکتے ہیں، اور اپنی زندگی کے ویک پوائنٹ کو سمجھ سکتے ہیں، اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں۔ مختلف ورکشاپ دی بھی جاتی ہیں، آن لائن بھی دی جاتی ہیں، جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں فون پہ رابطہ کر کے ٹائم لے سکتے ہیں، وہ لوشو گریڈ کے بارے میں مکمل گائیڈ کریں گے، اور ان کے مسنگ نمبر کے بارے میں، ریمیڈیز کے بارے میں مکمل گائیڈ کریں گے، تاکہ وہ اپنی زندگی میں بہتری لا سکیں۔ لوشو گریڈ کے مختلف کمبینیشن ہوتے ہیں، 81 کمبینیشن ہوتے ہیں، اور اس میں آپ انالیسس کر کے اپنی زندگی کو پورا ایکس رے کر سکتے ہیں۔ دوسرا بینیفٹ یہ ہے کہ آپ اس کی ریمیڈی بڑی آسان ہے، بہت سہل ہیں، اور ویدک ایسٹرالوجی کی نسبت بہت آسان ریمیڈیز ہیں، اور کوئی شخص اپنی زندگی میں چھوٹی سی تبدیلی لا کے بھی بہتری لا سکتے۔ جیسے آپ کو مثال کے طور پر، اگر آپ کی زندگی مسنگ نمبر 6 ہے، تو آپ اپنی اس کو ایک گھڑی پہن کے بھی اپنے آپ کو صحیح کر سکتے ہیں، گھڑی کی انرجی سے بھی اس کو صحیح کر سکتے ہیں، گولڈن کلر کی گھڑی کو یوز کر سکتے ہیں، اور مختلف شیڈز کی کلر گھڑیاں، اسٹیپس، کلر اسکیم اور میٹلز کو یوز کر کے، کرسٹلز کو یوز کر کے اس انرجی کو بیلنس کر کے ہم معاملات میں بہتری لا سکتے ہیں۔ تو اس کی تفصیلات اگر آپ کو انٹرسٹ رہا کہ اس میں آپ نے اچھے کمنٹس کیے اور فیڈ بیک خواہش کی، تو ہم اس کو ضرور آگے ڈسکس کریں گے، اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ یہ آپ کی پسند پہ ہے، ڈپینڈ کرتا ہے۔ فوری طور پہ جو لوگ اپنا انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، یا اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، یا لوشو گریڈ پہ اپنے انالیسس چاہتے ہیں، تو دی نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کا شکریہ، ایم اے شام۔